ہوتے تو ہم خوش کیوں نہ ہوں, ہم خوش نہ ہوں, ہم بہت آپ کا ادب کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کو مزید لحن داؤدی سے اللہ تعالیٰ آپ کو حصہ عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ آپ کا آنا قبول ہو, آپ کا آنا ایسا ہو کہ یہ پھر آنے کا سبب بن جائے انشاءاللہ. سیدی هو يقول انا ايضا اشكرك كثيرا وشيئا ثانيا هو يعني من واجباتنا ان نسمع قران جيدا وشيئا ثانيا انا عندما كنت استمع يعني انا ذهبت مرارا الى حفلات الاناشيد وسمعت تلاوه القران ولكن تلاوتك يجعلني ان اتركز تلاوتك يجعلني أن أتركز. وأيضا ذكر الحديث يعني مفهومه أنه عندما يقرأ الإنسان قرآن ينبغي عليه يقرأ بصوت جميل. جزاك الله شكرا شكرا شكرا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے, شیخ صاحب ہمارے درمیان سے رخصت ہوں گے اس امید کے ساتھ انشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے اور ہمیں بھی زندگی دے, اور اگلا رمضان انشاءاللہ شیخ صاحب دوبارہ ہمارے ساتھ موجود ہوں. اویس بھائی تشریف لائیے. دعاؤں کی درخواست ناظرین آپ سے, شیخ صاحب کے لیے خصوصی دعا کیجیے گا, مصر یہ لوٹیں گے, اللہ تعالیٰ ان کو خیر عافیت سے لے کر جائے. ٹیلی فون لائنز آپ کے لیے اوپن ہیں, نمبرز اسکرین پہ آپ کے سامنے نمایاں ہیں. آپ دنیا میں کہیں بھی بستے ہوں ایک ٹیلی فون کال کے ذریعے شیخ صاحب سے آپ سوال کر سکتے ہیں. شاہ صاحب موجود ہیں ماشاء اللہ, اویس بھائی موجود ہیں, اور آئیے بات کا آغاز کرتے ہیں. میرا خیال کچھ کہنا چاہ رہے تھے. جی سب سے پہلے تو میں ایک بار پھر یہ بتا دوں کہ ہمارا ایک سیگمنٹ تھا صدائے حسان جو کہ آپ افطار میں دیکھتے تھے, تو اب اس سیگمنٹ کو ہم نے افطار سے ہٹا کر اس پروگرام میں لے کے آ رہے ہیں تاکہ نعت خواں حضرات جو آ رہے ہوں فریش ہوں, کیونکہ وہ بیچارے روزے میں ان کا ہم جیسے بھی بیچارے روزے میں آواز نہیں نکلتی بڑوں بڑوں کی, تو پھر یہ کہ وہ ان کے لیے بھی بڑی دقت ہوتی تھی, تو اب ہم نے ان کی رعایت کرتے ہوئے اور ہونا چاہیے آج ہم نے اس پروگرام کو پورے سیگمنٹ کو اب ہم نے سحری میں لے کے آ گئے. سبحان اللہ کیا بات ہے, سبحان اللہ. آج سے انشاءاللہ یہ شروع کریں گے انشاءاللہ, اور یہاں سے تقریباً 8 راتیں, اور آج 11 12 13 14 15 16 17 18 انشاءاللہ 18 راتوں تک سلیکشن ہوتی رہے گی, پھر ہوگا مقابلہ. کیا بات ہے ماشاءاللہ, پھر مقابلہ ہوگا, یعنی پڑھنے والے بچے ہوں گے اور سننے والے اویس بھائی ہوں گے, کیا ہی کمال ہوگا. شاہ صاحب میں ابتدا میں جو بات کر رہا تھا, میں چاہتا ہوں تھوڑا سا آپ یہ جو ہماری نوجوان نسل اس وقت یہاں بیٹھی سن رہی ہے یا جو کیمرے کی اس طرف موجود ہے ان کو بتائیے, دوستی کرنا اور دوستی کرتے وقت دوستوں کا چناؤ کرنا یہ کتنا اہم ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ بہت بنیادی بات ہے کہ جب آدمی کسی کو دوست بنائے تو اس کا انتخاب کیسے کیا جائے. ہاں جب آدمی بچپن میں ہوتا ہے تو جو مل جاتا ہے ساتھ رہنے کے لیے وہی دوست بن جاتا ہے. پھر جب آدمی بڑا ہوتا ہے اس کی کچھ سوچ بنتی ہے تو پھر وہ اپنے حساب سے تلاش کرتا ہے, تو جو اس کو مل جاتا ہے اپنے حساب سے تو پھر وہ اس سے دوستی رکھتا ہے. اللہ حضرت کیا سے اس طریقے سے بات آگے بڑھتی رہتی ہے, لیکن ایک بات یاد رہے کہ ہر آدمی کی شناخت اس کے دوستوں سے ہوتی ہے. کیسے آدمی اس کے پاس آتے ہیں تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس آدمی کا مزاج کیا ہے. یعنی مثلاً ایک آدمی ہے وہ صحب علم ہے تو پتہ چلا صبح بھی اس کے پاس صحب علم آ رہے ہیں, شام کو بھی صحب علم آ رہے ہیں, جب دیکھو تو آنے جانے والے جتنے ہیں وہ سارے کے سارے اصحاب علم آ رہے ہیں, تو اس سے پتہ چلتا ہے شناخت ہوتی ہے کہ یہ آدمی صحب علم ہے. ایک اللہ اللہ کرنے والا آدمی ہے تو اس کے پاس جب دیکھو کہ اللہ اللہ کرنے والے آ رہے ہیں, کوئی کہاں سے آ رہا ہے کوئی کہاں سے آ رہا ہے کوئی کہاں سے آ رہا ہے, اس کے پاس پہنچ رہے ہیں, اس کے پاس بیٹھتے ہیں, ایک دن دو دن تین دن جتنا ہوتا ہے رہتے ہیں, اللہ اللہ کرتے ہیں اور چلے جاتے ہیں, تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ آدمی جو ہے یہ اللہ اللہ کرنے والا ہے. ایک بات میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہمیشہ کہتا ہوں, جب ہر شخص جو ہے اپنے دوستوں سے پہچانا جاتا ہے سبحان اللہ, تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھے کہ وہ بچپن سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے ساتھ دوستی رکھے ہوئے ہیں. یہ کیا ہے, یہ ان کی جو اندر فطرت ہے حضرت ابو بکر صدیق کی, جو ان کے باطن میں جو چیز موجود ہے اس کی مناسبت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی ذات گرامی سے ہے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق دونوں حضرات کی قبریں
مبارکہ جو ہیں وہ نبی علیہ السلام کے ساتھ ہیں, تو اس کو ایسے نہ سمجھا جائے کہ یہ اتفاق ہو گیا ہے. نہیں, یہ باطن کی بات ہے, یہ مشیت الہیہ کا تقاضا ہے, اور یہ ان کی قربت جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے ذات گرامی کے ساتھ تھی, یہ اس کا حصہ ہے. تو بات یہ ہے کہ آدمی کو دوست ہمیشہ اچھا چننا چاہیے. ایسے ہی تو وزیر نہیں تھے نا, جس کے پاس آدمی سفر میں ساتھ, حضر میں ساتھ, غار میں ساتھ, مزار میں ساتھ. جب آدمی سمجھدار ہو جائے تو وہ دوست بنائے, تو ایک تو یہ ہے کہ اس کے باطن میں جو چیز موجود ہوگی وہ دوست اس کے حساب سے بنائے گا, لیکن اپنی عمر سے زیادہ جو عمر والا ہے دوستی اس کے ساتھ رکھے. کیوں؟ کہ وہ زیادہ عمر والا ہے, اس کے پاس تجربات زیادہ ہیں, وہ زیادہ علم والا ہے تو اس کے پاس تجربات زیادہ ہیں, تو آپ اس کے پاس جب بیٹھیں گے تو آپ اس سے سیکھیں گے, آپ اس سے حاصل کریں گے. اور چھوٹے لوگ اگر آپ کے پاس بیٹھیں گے تو وہ آپ سے حاصل کریں گے. یہ ان کی مجبوری ہے چھوٹوں کی کہ وہ آپ کے پاس بیٹھیں اور آپ سے اخذ کریں, اور اس کی مجبوری یہ ہے کہ یہ اپنے سے جو بڑے ہیں ان کے ساتھ دوستی رکھے اور ان سے اخذ کرے بیٹھ کے. مثلا کوئی شاعر ہے, کوئی ادیب ہے, کوئی صاحب علم ہے, کوئی کسی فن میں مہارت رکھتا ہے, تو وہ اپنے سے زیادہ کے ساتھ والے کے ساتھ دوستی رکھے تاکہ اس سے اخذ کرے, اس سے فیض حاصل کرے اور اپنی معلومات بڑھائے اور اپنا علم بڑھائے. تو یہ اسی طریقے سے آپ تقوی دار آدمی کے ساتھ بیٹھیں گے تو کیا ہوگا کہ تقوی آپ کے اندر پیدا ہوگا. بات بات پہ جو ہے نا گفتگو ہوگی اس موضوع پر, تو جب اس موضوع پر گفتگو ہوگی تو آپ کے اندر اس گفتگو کا اثر آئے گا, تو ایک دن آپ بھی تقوی دار ہو جائیں گے. ابھی آپ وہ شعر پڑھ رہے تھے کہ ند ہم جنس با ہم جنس پرواز کبوتر با کبوتر باز با باز. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے شاہ صاحب. پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں, دیکھیں ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم. ہیلو, وعلیکم. جی وعلیکم السلام. ہاں جنید بھائی, ظہیر بات کر رہا ہوں, سید ظہیر علی کراچی سے. جی سید صاحب فرمائیے. ہاں جنید بھائی, تھوڑا سا ہمارا مسئلہ تھا, ہمارے گھر سے نا پیسے غائب ہو رہے ہیں, میں بہت پریشان ہوں, کبھی 25,000 کبھی 25,000 کبھی 5,000, لیکن پورے پیسے غائب نہیں ہوتے. اچھا, یہ اس کا حال بتائیں, اور ایسا میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے, کہیں گھر میں تو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. ہمیں تقریباً 20 سال ہو گئے گھر میں رہتے ہوئے, 2.5 سال سے تقریباً ایسا ہو رہا ہے. اچھا بالکل ٹھیک ہے, تو آپ جہاں پیسے رکھتے ہیں وہ آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ نے کہاں رکھے ہیں؟ ہاں ہمیں پتا ہوتا ہے, ایک دفعہ میں نے شوکیس میں رکھے, ایک دفعہ میری بچی کے پیانو میں پرس میں سے غائب ہوئے, اور ایک دفعہ میری وائف کے پرس میں سے غائب ہوئے, ایک دفعہ میں تنخواہ لے کے آیا اس میں سے غائب ہوئے, ایک دفعہ میں نے اپنے پرس میں رکھے اس میں 2,000 روپے غائب ہو گئے, 13,000 روپے رکھے تھے اس میں 2,000 روپے غائب ہو گئے. ایسا مسئلہ جنہیں دے پتہ نہیں کیوں ہو رہا ہے, تقریباً 20 سال سے میں رہتے ہوئے ہو گئے. آپ کو بتاتے ہیں ظہیر بھائی, آپ کا بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کی. جی شیخ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اکثر ایسی شرارتیں جو ہیں وہ جناتوں کی وجہ سے ہوتی ہیں, یہ گھر سے پیسے سونا وغیرہ لے جاتے ہیں چرا کے. کون لے جاتے ہیں؟ جنات. اچھا جنات. جی اکثر گھروں میں ایسی شکایتیں ہوتی ہیں کہ سونا پیسہ چرا کے لے جاتے ہیں, گھر میں آگ لگ جاتی ہے اچانک, اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں. یہ جنات کیا کرتے ہیں ویسے شیخ صاحب؟ پیسوں کا پھینکتے ہیں, ضائع کرتے ہیں. اچھا, صرف نقصان پہنچانا ہوتا ہے لوگوں کو. شرارتیں ہوتی ہیں, شریر ہوتے ہیں یہ. اس کے لیے بہترین ہے کہ سورہ طارق. اچھا سورہ طارق, ٹھیک ہے. 40 مرتبہ روزانہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اپنے گھر میں چھڑکیں. 40 مرتبہ پڑھیں, پانی پہ دم کریں اور گھر پہ چھڑکیں. اور کچھ دانے چاول یا گیہوں کے 40 دانے لیں, ہر دانے پہ ایک دفعہ پڑھیں یہی صورت, اور اس کو اس جگہ ڈال دیں جہاں پیسے رکھتے ہیں, تو پھر یہ کبھی نہیں جائیں گے. گیہوں کے 40 دانے لیں. جی جی, 40 دانے گیہوں یا چاول کے لے لیں, اور ہر دانے پہ ایک بار پڑھیں سورہ طارق. جی, اور اس جگہ جہاں پیسے رکھتے ہیں وہاں ڈال دیں گے, تو پھر وہ چوری نہیں ہوں گے پیسے. ٹھیک, ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں کوئٹہ سے خرم بات کر رہا ہوں. جی خرم صاحب فرمائیے. جنید بھائی بول رہے ہیں؟ جی میں عرض کر رہا ہوں جناب. میرا آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. میں نے پہلی دفعہ کوئٹہ سے کال کیا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ہاں جی, تو مجھے بڑی خوشی ہوئی آپ سے بات کر کے. جی بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا پیار. جی فرمائیے کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ میں اویس صاحب سے ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں. پلیز پلیز. مجھے ایک نعت سننی ہے, چٹھیاں مدینے والپائیاں, یہ پنجابی میں ہے. اچھا, اگر اویس بھائی نے کلام پڑھا ہوگا تو ریکگنائز نہیں کر رہے اویس بھائی, لیکن اس کا مطلب یہ ہے کہ چلیں ایسا کرتے ہیں کہ پنجابی میں کوئی اور کلام انشاءاللہ آپ کو سنواتے ہیں. ٹھیک ہے, اور طارق صاحب سے, شیخ طارق صاحب سے میرا ایک سوال ہے. جی کیجیے کیجیے. ان سے میرا یہ سوال ہے,
کہ میری بھابھی ہیں ایک, تو ان کے اچانک وزن اٹھایا ہے تو ان کی کمر کی ہڈی میں گیپ آ گیا ہے, جن کی وجہ سے نہ تو اب وہ چل سکتی ہیں, نہ اٹھ سکتی ہیں, نہ بیٹھ سکتی ہیں. اللہ, ان کو چلنے میں بہت پرابلم ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ طارق صاحب کچھ ایسا بتا دیں, وظیفہ بتا دیں یا کوئی دوائی بتا دیں جن سے وہ مسئلہ حل ہو جائے. نہ تو اب اٹھ سکتی ہے, نہ بیٹھ سکتی ہے, ہڈی میں ڈاکٹر بتا رہے ہیں ایکس رے میں گیپ آ چکا ہے اس کے. اللہ کریم, اللہ کریم, آپ کو بتاتے ہیں. آپ کو بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا. جی شیخ صاحب, وظیفہ تو اس چیز کے لیے یہ ہے کہ سورہ فیل 21 بار پڑھ کے روزانہ صبح شام ان کی مہروں پہ دم کیا جائے. سورہ فیل 21 بار پڑھ 21 بار ٹھیک ہے, مہروں پہ دم کیا جائے. ٹھیک ہے. اور دوائی کی حیثیت سے یہ ہے کہ دو یونانی دوائیں آتی ہیں, ماجون سورنجان اور ماجون فلاسفہ. ماجون سورنجان اور ماجون فلاسفہ, ٹھیک ہے, دونوں کو ایک جگہ ملا لیں اور اس کی آدھی آدھی چمچی صبح شام دیتے رہیں 3 ماہ تک, تو یہ جوڑوں کے ہر طرح کے گیپ کو ختم کر دیتی ہے انشاءاللہ. جی انشاءاللہ, اللہ تعالیٰ ان کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے. ہمارے ساتھ رہیے, آپ کی کالز کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں آپ سے ایک مختصر سے وقفے کے بعد.